تاریخ کو سمیٹ کر کے شریعت کو ایک شعر میں آپ کے حوالے کرتا ہوں کہ مال خدیجہ ضرب علی سجدہ حسین مال خدیجہ ضرب علی سجدہ حسین اسلام میں بس اس کے سوا چھوٹا ہو تمام بارگاہ میں مسجدوں میں جا کر کے لاکھ مجلس کروا لیجیے آپ مگر گھر میں ایک مجلس ضرور آئیے کیوں ادھر خاص دیکھیے گا اگر چاہتے ہو سیدا آئے بہشت سے گھر چاہتے ہو سیدا آئے بہشت سے ارے گھر میں بچھا دو فرش ادا اور کچھ نہیں اس نتیجے کا سب سے قیمتی شعر آپ کے حوالے کرتا ہوں کہ اس نے کہا کہ دین کی تاریخ پور لکھے اس نے کہا کہ دین کی تاریخ پور لکھے میں نے فقط حسین لکھا